जुनैद अकबर ने अहम इजलास बुलाया। इस इजलास में क्या चीज़ें फाइनल हुई हैं ये आपको बताते हैं। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान के लिए हर आने वाला दिन बहुत अहम दिन है। मैं आपको थोड़ा बैकग्राउंड में जाऊं। आपको पता कि जो भी मार्च हुए, जिसमें 4 अक्टूबर का मार्च हो जाए, जिसमें 24 नवंबर की फाइनल कॉल हो जाए, उसको अली अमीन गन्नापुर ने लीड किया था। और फिर वहां जो रिजल्ट आया था वो भी आपके सामने है। 26 नवंबर को तो गोलियां मार दी गई, नौजवानों को शहीद किया गया। उसके बाद 26 नवंबर के बाद अभी मई का महीना आ गया है। कोई बड़ा जलसा देखने को नहीं मिला, कोई ऐसा एहतजाज देखने को नहीं मिला जिससे ये तासुर जाए कि लोग तहरीक इंसाफ के साथ हैं, लोग इमरान खान के साथ हैं। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एहतजाज की जो सियासत है उसकी तरफ नहीं जा रही थी। इमरान खान ने ईद से पहले रमजान में कहा कि ईद के बाद सड़कें गर्म होंगी, एहतजाज होंगे। लेकिन ईद को गुजरे भी 1.25 माह हो गया है, अभी इस तरह का कोई एहतजाज या कोई भी इस तरह की जो मुज़ाहमती सियासत होती है वो देखने को नहीं मिली। आखिरी मुलाकात में इमरान खान ने कहा कि मैं जुनैद अकबर को तमाम तर एख्तियारात देता हूँ, तमाम तर जिम्मेदारी देता हूँ कि वो एहतजाजी तहरीक को वो लीड करें और इस तहरीक को लेके चलें। तमाम तर जिम्मेदारी जुनैद अकबर के पास है, और अगर वो अपना जो सरकारी ओहदा है अगर वो भी छोड़ना चाहें तो वो छोड़ सकते हैं। वो सूबाई सदर हैं, उनका जो फोकस है वो उस पर होना चाहिए। जुनैद अकबर ने इजलास बुलाया। जुनैद अकबर ने इजलास बुलाया जिसमें जो कराची के सिंध के जो प्रेसिडेंट हैं हलीम आदल शेख वो थे, सरदार अब्दुल क्यूम न्याजी थे, इसके अलावा सलार खान काकर थे। इस पे भी थोड़ी बात करूंगा। बलोचिस्तान वालों की तरफ से कुछ एतराज आया है कि जो दाऊद शाह काकर हैं, जो बेसिकली बलोचिस्तान के प्रेसिडेंट हैं, उनको क्यों नहीं बुलाया गया। सलार खान काकर को बुलाया गया। इस्लामाबाद रीजन की जो सदर हैं आमिर मुगल, उन्हें बुलाया गया। उन्हें जब बुलाया गया तो वहां हमने ये देखा कि वहां आमिर मुगल होते हैं, बाकी ये तमाम सदर होते हैं, और ये तमाम सदर बैठ के वहां मुलाकात करते हैं जुनैद अकबर से। जुनैद अकबर से मुलाकात होती है तो उस मुलाकात में तय होता है कि अब हमने एहतजाज करना है, अब हमने एहतजाजी सियासत की तरफ जाना है, अब हमने मुज़ाहमती सियासत की तरफ जाना है। क्योंकि अगर हम ये समझें कि इमरान खान इस अदलिया से इंसाफ लेकर आ जाएंगे तो ऐसा मुमकिन नहीं है, और ऐसा मुमकिन नजर भी नहीं आ रहा। और दूसरी तरफ एक मैं आपको बताता हूँ, एक ऐसा टोला है जो ये तासुर देने की कोशिश करता है कि डील हो रही है, इमरान खान जल्द बाहर आ रहे हैं, इस तरह का तासुर देने की कोशिश की जा रही है। इस पे मैं बाद में बात करता हूँ। पहले क्योंकि बलोचिस्तान का मैंने हवाला दिया, देखें बलोचिस्तान के जो लोग हैं वो बहुत मुजाहमत करने वाले हैं। सलार खान काकर भी उन्हीं में एक नाम शामिल है। सलार खान काकर पहुंचे थे, दाऊद शाह काकर भी पहुंचे थे डीचो की तरफ। सलार खान काकर को गिरफ्तार कर लिया गया था। दाऊद शाह काकर ने ये गिला किया है कि जुनैद अकबर साहब, मैं सूबाई सदर हूँ, मैं बलोचिस्तान का, तो आपने बलोचिस्तान को मदऊ क्यों नहीं किया, आपने मुझे क्यों नहीं बताया। ये उनका गिला बड़ा जायज गिला है। जुनैद अकबर को जो सूबाई सदर हैं दाऊद शाह काकर, उन्हें बताना चाहिए था, और जो बलूचिस्तान की भी वहां नुमाइंदगी होती। सलार खान काकर पहुंचे हैं, लेकिन सूबाई सदर के मैं कहता हूं कि सूबाई सदर की इंफॉर्मेशन के बगैर या उन्हें इतला किए बगैर ही वहां मौजूद थे। एक दूसरा, मैं जो इसमें अच्छा जो चीजें तय हुई मैं पहले वो बता देता हूँ। जो चीजें तय हुई वो ये हुई हैं कि फैसला सड़कों पर होगा, एहतजाज होगा, और एहतजाज के जरिए ही इमरान खान को बाहर निकालना है। अब ये नौबत क्यों आई कि ये कहना पड़ रहा है कि एहतजाज के जरिए ही इमरान खान बाहर आएंगे। देखें, कुछ एक ऐसा महसूस टोला है जिसे हम कह सकते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का टोला हो सकता है। कुछ ऐसे सहाफी हैं जिनकी बात बोलते हैं, उनकी जुबान बोलते हैं। इसके अलावा हुकूमती टोला हो सकता है। ये एक ऐसा महसूस टोला है, जब एहतजाज की बात होने लगती है तो ये वो जिस तरह मौसमी मैंडिक होता है, जो मौसम जब बारिश होती है टाँव टाँव करता है, तो ये उसी तरह मौसमी मेंढक की तरह ये बाहर आ जाते हैं, और बाहर आके ये कहते हैं कि अब डील चल रही है, हाँ जल्द बाहर आने वाला है। देखिए, एक चीज याद रखनी होगी, एक चीज समझनी होगी, और एक चीज माननी होगी कि हाँ ना डील करने वाला है और ना डील देने वाला है। अगर देखें डील जो होगी वो डील की सूरत में होगी, यानी कि हाँ डील दे देगा, हान बाहर आके कुछ नहीं करेगा, तो हान ऐसा कुछ नहीं करने वाला।
اور اگر جب ہاں نے ایسا کچھ نہیں کرنا تو ڈیل پاسبل نہیں ہے، تو ہاں نہ ڈیل کرے گا نہ ڈیل دے گا۔ تو یہ جو ایک تاثر دیا جاتا ہے کہ ہاں ڈیل کر کے باہر آ رہا ہے، ڈیل چل رہی ہے، مذاکرات چل رہے ہیں، محض ایک ٹوپی ڈرامہ ہے۔ اب کل جنگ اخبار میں ہیڈ لائن یہ تھی کہ عمران خان شہباز شریف سے مذاکرات کے لیے آمادہ ہو گئے، رضامند ہو گئے۔ او بھائی کون سے مذاکرات اور کون سے عمران خان؟ اب کس عمران خان کی بات کرتے ہیں؟ سو عمران خان ایک ہی ہے اور وہ کسی صورت ڈیل نہیں کرے گا، نہ وہ ڈیل کرنی ہوتی۔ دیکھیں 1.5-2 سال ہو گیا، 5 اگست کو گرفتار کیے گئے تھان صاحب، تو ڈیل کرنی ہوتی ہے ابھی تک کر کے باہر آ جاتے۔ جس نے ڈیل کرنی ہوتی ہے وہ جیل میں جاتا ہے، دوسرے دن ڈیل کرتا ہے، باہر آ جاتا ہے۔ لیکن اس انسان نے جیل میں اپنے 1.5 سال گزار لیے ہیں، اور پھر اس انسان کے ساتھ وہ ناروا سلوک کیے گئے ہیں، زمین پہ سلایا گیا ہے، 10 دن بجلی بند کر دی گئی ہے، گرمی ہوتی ہے، سردی ہوتی ہے۔ اس انسان نے موسموں کی سختیاں اور ان کی سختیاں برداشت کی ہیں، اور اب یہ ڈیل کرے گا؟ ایسا ممکن ہی نہیں۔ عمران خان ڈیل نہیں کریں گے۔ اور جو مذاکرات کی جو خبریں ہیں کہ مذاکرات چل رہے ہیں، مذاکرات ہو رہے ہیں، عمران خان باہر آ رہے ہیں، دیکھیں یہ تو باہر کے جو صحافی ہیں یا باہر کے لوگوں کی بات یہ الگ ہے، یہ بات اپنے کرتے ہیں۔ کبھی لطیف کھوسہ صاحب کہتے ہیں کہ وہ اس ٹائم تک باہر آ جائیں گے، کبھی وہ کہتا ہے وہ اس ٹائم تک باہر آ جائیں گے۔ مجھے کور کرتے ہوئے کورٹس کو، اڈیالہ کو کور کرتے ہوئے 1.5 سال مجھے بھی ہو گیا۔ یہ تو میں پچھلی جو چھوٹی تھی اس سے پہلے لطیف کھوسہ نے بھی کہا تھا کہ عید کے بعد عمران خان باہر آ جائیں گے۔ وہ اب بڑی اس سے چھوٹی عید اگلے سال کی گزر گئی اور اب عید الاضحیٰ آ گئی، ابھی تک عمران خان باہر نہیں آئے۔ تب یہ کہا جاتا تھا کہ عمران خان اس دن تک باہر آ جائیں گے۔ لیکن یہ بات ماننی ہوگی، یہ بات سمجھنی ہوگی کہ اگر عمران خان نے باہر آنا ہوتا اور اگر عمران خان کو باہر نکالنا ہوتا تو جو جنگی حالات تھے یہ سب سے اچھا موقع تھا۔ ان حالات میں عمران خان کو باہر نکالا جا سکتا تھا، شفٹ کیا جا سکتا تھا، لیکن ایسا ممکن نظر نہیں آیا۔ سو یہ سراسر ایک ڈرامہ ہے۔ اس پہ اب میں یو اے میں ٹرمپ کا ایک بڑا عجیب سا استقبال ہوا۔ یہ ایک اسلامی ملک خود کو کہلاتا ہے اور جوان لڑکیوں کو کھڑا کر کے بالوں کو اس طرح کیا جا رہا ہے۔ یہ کیا تاثر دے رہے ہیں، یہ کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ سو اس طرح کی چیزیں کی جا رہی ہیں، اور اسلام کا نام دیا جاتا ہے کہ یہ ایک اسلامی ملک ہے، اور جس طرح کا استقبال ہوا ہم افسوس کر سکتے ہیں، اور یہ ایک مکمل غلامی ہے، مکمل ایک وہ کہتے ہیں خوشامدی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ٹرمپ کو کہ آپ جو کہیں ہم وہ کریں گے، آپ جس طرح کی ریاست کہیں، آپ جس طرح کا کہیں ہم اس طرح بنا لیں گے۔ سو یو اے میں ایک استقبال کے حوالے سے اس کے علاوہ سما نیوز میں دیکھیں عمران خان کی کوئی بھی ایکٹیویٹی ہو، آپ لوگوں نے ایک بات یاد رکھنی ہے، ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ عمران خان کی کوئی بھی ایکٹیویٹی ہو اور آپ نے ان چینلز کا کردار یاد رکھنا ہے کہ 9 مئی کے بعد یہ وہی چینلز تھے، ARY ہو جائے، سما ہو جائے، جیو ہو جائے، کوئی بھی چینل اٹھا کے دیکھ لیں، یہ 9 مئی کا بیانیہ بنا رہے تھے، یہ عمران خان کی تصویر کو بلر کر دیتے تھے، یہ عمران خان کا نام نہیں چلاتے تھے، اور یہ عمران خان کی بات نہیں کرتے تھے۔ سو ٹوٹلی ان کا بائیکاٹ کیا جائے، ان کو مکمل اگنور کیا جائے، ریجیکٹ کیا جائے۔ اب میں سما نیوز کی ایک کل سینٹ کا اجلاس چل رہا تھا، میں نے ایکس پہ دیکھا کہ شبلی فراز تقریر کر رہے ہیں، پیچھے عمران خان کی تصویر تھی، انہوں نے عمران خان کی تصویر بلر کی ہوئی تھی، اور عمران خان کی یہ تصویر چلانے سے ڈرتے ہیں۔ اور پھر ان کے اگر آپ ٹاک شو اٹھا کے دیکھ لیں، ان کے ہر ٹاک شو میں، ان کے آپ یوٹیوب پہ جا کے تھمب نیل اٹھا کے دیکھ لیں، ہر تھمب نیل میں ان کی جا کے کوئی بات اٹھا کے دیکھ لیں، ہر بات میں یہ عمران خان کا نام لکھتے ہیں، یہ عمران خان کو یوز کرتے ہیں، عمران خان کی وجہ سے چینل چلانا چاہتے ہیں، اور دوسری طرف جب اجلاس ہوتا ہے عمران خان کی تصویر بلر کر دیتے ہیں۔ دیکھیں یہ بات سمجھنی ہوگی کہ ان کے تصویر بلر کرنے سے تصویر بلر نہیں ہوگی، عوام نے اس تصویر کو زوم کر کے، عوام نے اس تصویر پہ میں وہ فوکس کر کے اپنے دل میں فوکس کر لیا ہے، تو آپ کے بلر کرنے سے وہ انسان اور اس کا چہرہ کبھی بلر نہیں ہو سکتا۔ عوام اس قدر محبت کرتی ہے کہ عوام نے اس انسان کے نام پہ کھمبوں کو جتوا دیا، عوام اس قدر محبت کرتی ہے کہ عوام اس کے نام کی وجہ سے لاکھوں لوگ نکل آتے ہیں، لوگوں نے اپنا خون دے دیا، لوگوں نے اپنے لختے جگر قربان کر دیے۔ سو ایک تو آپ نے ان چینلز کا بائیکاٹ کرنا ہے، اور دوسرا ان کو سبق سکھانا ہے۔ سو یہ چیزیں چل رہی ہیں، لیکن نچوڑ یہ ہے، آخری بات یہ ہے
کہ فیصلہ جو ہوگا وہ سڑکوں پر ہوگا اور مزاحمت جو ہے وہی آخری رستہ ہے، یہ تحریک انصاف طے کر رہی ہے۔ اب آج کے دن جو ریجن کے صدر ہیں، جس میں اگر ہم خیبر پختونخوا کی بات کریں، عاطفان ہو گئے، شاہد ہٹک ہو گئے، اس ثابت سبقت اللہ ہو گئے، اس طرح کے ریجن کے صدروں کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اس کے علاوہ جو علی ہیں، جو مانسہرہ ریجن کے ہیں، ان سے علی خان جدون، اس طرح 4 ریجن کے جو صدر ہیں انہیں بلایا جائے گا، ان سے پوچھا جائے گا، اور تحریک انصاف اور جنید اکبر یہ طے کرنے جا رہے ہیں اب رستہ مزاحمت کا ہوگا، اب رستہ احتجاج کا ہوگا، اور جلد اس کا اعلان کر دیا جائے گا۔ آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔